अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। नाज़रीन, हमारी कोशिश होती है कि इस प्रोग्राम के अंदर हम उन इशूज़ को डिस्कस करें जो आम आदमी से ताल्लुक़ रखते हों, और उसके अंदर बिलखुसूस जो तबक़ात हैं जिसके अंदर ताजिर बरादरी हो, पुलिस हो और दीगर आम शहरी हों, उनके मसाइल को इस प्रोग्राम के ज़रिए हम नाज़रीन और दीगर मुताल्लिक़ा इदारों तक पहुँचाएँ। एक अहम मामला है और मामला ये है कि स्मगलर्स के ख़िलाफ़ ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ इस वक्त पुलिस, कस्टम इंटेलिजेंस और दीगर इदारे जो हैं मुताल्लिका वो कर रहे हैं। किमाड़ी के अंदर तो रोज़ाना की बुनियादों पर कार्रवाइयाँ हो रही हैं और हम ये देख रहे हैं कि हमें मालूम पड़ता है कि कभी कोई फैक्ट्री निकल रही है तो उसके अंदर मामला सामने आ रहे हैं कि लाखों रुपए का सामान जो है वो सामने आ रहा है। कहीं गोदामों पर छापे पड़ रहे हैं तो मालूम पड़ रहा है कि नॉन कस्टम पेड चीज़ें जो हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं। इस तरह मुतअद्दिद अब तक इतने ऑपरेशंस हो चुके हैं, और जब हम पुलिस अफसरान से मालूम करते हैं कि जी हमें ये बताएं कि इसकी मालियत कितनी है, तो अभी चंद हफ्तों के दौरान जो कार्रवाइयाँ हुई हैं पुलिस की जानिब से और उसकी जो फिगर्स आए हैं वो करोड़ों रुपए में हैं। और कुछ दिनों कबल हमें ये बताया गया था DIG साहब की जानिब से कि सिर्फ 2 हफ्तों में 2 अरब रुपए से ज़ायद मालियत का जो ये सामान है वो ज़ब्त किया गया है, जिसके अंदर मुख्तलिफ अशिया हैं, खाने पीने की अशिया हैं, और ये वो अशिया है जो कि स्मगल करके इधर आई हुई थी और उनको मुख्तलिफ जगहों पर फ़रोख्त करना था। अब मामला क्या है इसके ऊपर? एक तरफ तो कार्रवाइयाँ चल रही हैं, मगर ये कार्रवाइयाँ क्यों की जा रही हैं? एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट नहज पर हम जब पहुँचे, एक मसले के ऊपर पहुँचे कि जी टैक्स तो कौमी ख़जाने में आ ही नहीं रहा, करोड़ों रुपए जो है वो ब्लैक मार्केट के अंदर जा रहा है और फिर पैसे कहाँ से कहाँ जा रहे हैं। ये जब मामला हुआ तो इसके ऊपर मजमूई तौर पे पूरी मुल्क की सतह पे ये ऑपरेशंस जो हैं वो किए जा रहे हैं और बहुत ही बेहतर अंदाज में किए जा रहे हैं। मगर हम ये जानना चाहेंगे आज के प्रोग्राम में कि देखिए कार्रवाइयाँ जो हैं वो हो रही हैं पुलिस की जानिब से, मगर ये असल मामला इसका था ये कि माशी तौर पे जो मामला जो है वो मुस्तकबिल करीब में हम ये बात कर रहे थे कि जी अब जो है वो बेहतरी आएगी, क्योंकि जब टैक्स कलेक्शन होगा, जो स्मगल के मामलात हैं, स्मगलिंग के मामलात हैं वो रुकेंगे तो माशरी मईशत जो है वो बेहतरी की तरफ जाएगी। तो इसके ऊपर ताजिर बरादरी का जो एक बड़ा कंसर्न था कि जी हम एक चीज़ जो तमाम टैक्सेस देने के बाद, तमाम चीज़ें मुताल्लिका चीज़ें लीगल फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने के बाद एक प्रोडक्ट को बेचते हैं और जिसकी मालियत एक कॉस्ट निकलती है। मिसाल के तौर पे एक कपड़ा जो है वो 2000 रुपये का बेच रहा है एक ताजर, मगर वो टैक्स देने के बाद बेच रहा है, और दूसरी तरफ एक और वही कपड़ा वही क्वालिटी लेकर आता है, दुकान खोलता है और बोलता है कि जी ये 500 रुपये मुझसे ले लें। तो एक आम आदमी जो है वो यकीनी तौर पर इस महंगाई में कम कीमत वाली चीज़ को जो है वो तरजीह देगा। ये मामला क्या है? इसी हवाले से जो आज की कॉम्बिंग ऑपरेशन हुआ है और सारी चीज़ें हुई हैं, जो किमाड़ी के अंदर जो ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ हम देख रहे हैं, रोज़ाना की बुनियादों पर भी नाज़रीन तक पहुँचा रहे हैं। SSP किमाड़ी इस वक्त आरिफ असलम राव साहब मेरे साथ मौजूद है, उनसे पूछता हूँ सर अब तक मैं ये जानना चाहूँगा क्या क्या कार्रवाइयाँ हुई हैं। आज भी बड़ा एक कॉम्बिंग ऑपरेशन जो है वो कंडक्ट हुआ है, क्या क्या चीज़ें सामने आई हैं, ज़रा नाज़रीन भी जानना चाहेंगे और हम भी कि क्या क्या तफसीलात सामने आई हैं अब तक। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये एक किमाड़ी के अंदर आपको इल्म है कि पाक कॉलोनी में एक पुराना गोली मार जो है वो एक बदनाम ज़माना एरिया बन चुका था, क्योंकि इसमें हर किस्म का क्राइम और मंशियात और जो गुटखा मावा और दीगर क्राइम्स हैं उनकी इन्फेस्टेशन बहुत ज़्यादा थी। और पिछले वक्तों में ये तक कहा जाने लगा था कि ये पुलिस के लिए नो गो एरिया की शक्ल इख्तियार करता जाए। तो आज हमने साउथ जोन से तमाम नफरी के साथ डिस्ट्रिक्ट किमाड़ी पुलिस ने आज इसके ऊपर एक ग्रैंड कॉम्बिंग एंड सर्च ऑपरेशन किया, और उसके अंदर हमने यहाँ पर जो तमाम ऐसे अड्डे थे जहाँ पर मुख्तलिफ मुजरिमाना सरगर्मियाँ होती थी उन पर रेड किया, मंशियात फरोशों पर भी रेड किया हमने, और गुटखा मावा बनाने वाले और तरसील करने वालों पर भी रेड किया, और जो बड़े बड़े अड्डे थे जराइम के इस इलाके में उनको हमने आज उनको जो है वो सर्च करके उन पर रेड्स करके वहाँ से बड़ी भारी मिकदार में गिरफ्तारियाँ और बरामदगियाँ भी की। और साथ ही साथ जो कराची की इस वक्त कहा जा रहा था कि सबसे बड़ी एक गुटखा फैक्ट्री बनती जा रही थी, वो भी इस गोली मार के एरिया के अंदर आज हमने स्मैश किया। और फैक्ट्री चल रही थी सर? जी हाँ, ये कारखाना जिसे फैक्ट्री कहते हैं कारखाना तो वो चल रहा था और वो बड़ी तादाद में था और ट्रकों में वो सामान लोड हुआ है, वो मशीनें, वो खाम माल और वो हंड्रेड्स ऑफ सैक्स एंड बैग्स जो रॉ मटेरियल के होते हैं, इस तरीके से आज हमने किया है।
اور اس میں ہم نے گینگ وار سے تعلق رکھنے والے کارندوں سمیت جو ہے 10 سے 15 ہم نے جو ہے وہ اس میں امپورٹنٹ لوگوں کو گرفتار کیا ہے. اور گرفتاری عارف صاحب اور تلاش ڈیوائس کے ذریعے ہم نے ان کو سرچ کیا اور کئی کا کرمنل ریکارڈ سامنے آیا جس پر ہم جو ہے وہ قانون اور ضابطے کے مطابق کارروائیاں کرتے ہیں. اچھا عارف صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ اب تک آپ بڑا لیڈ کر رہے ہیں بالخصوص کماڑی کے علاقے میں جو اسمگلنگ کے معاملات ہیں، گودام ہیں اور دیگر چھاپے مار کارروائیاں بھی ہم دیکھ رہے ہیں، اپنے ناظرین تک بھی چیزیں پہنچا رہے ہیں. تو اب تک اگر ہم ایک اوور ویو لیں کہ کتنے ہفتے ہو گئے اور اس میں کتنی مالیت کا سامان اب تک ضبط کیا ہے یا پکڑا گیا ہے جو کہیں نہ کہیں ٹیکس کے معاملات اور معیشت کو نقصان پہنچانے کے لیے یہاں موجود تھا؟ جی بالکل الحمدللہ کوئی آپ 3 ہفتے کم و بیش کہہ سکتے ہیں جب سے یہ کیمپین سٹارٹ ہوئی ہے اور اس میں الحمدللہ ڈسٹرکٹ کیماڑی لیڈ کر رہا ہے اینٹی اسمگلنگ کیمپین میں. کراچی میں ہمیں آئی جی سندھ اور ایڈیشنل آئی جی کراچی کی طرف سے اسمگلنگ کو لے کے 0 ٹالرنس پالیسی ہے اور ہمارے ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا صاحب نے ہمیں ہر قسم کی سپورٹ اور ریسورسز بھی دی ہیں. تو ہم جو ہے وہ اس کے اوپر پے در پے روزانہ کی بنیاد پہ الحمدللہ کامیاب کارروائیاں کر رہے ہیں اور ہم نے اب تک جو ہے وہ متعدد ریٹس کیے ہیں اور اس میں ہم نے وی کین سیفلی سے کہ ہنڈریڈز آف ملینز کا جو ہے وہ سامان وہ ہم نے کانفسکیٹ کیا اور جو ہے وہ کسٹم اور دیگر جو متعلقہ حکام ہے ان کے حوالے کیا. عارف صاحب یہ کس طرح کا سامان تھا اس کے اندر، یہ بتا سکتے ہیں کیا کیا برآمد ہوتا ہے؟ جی ہاں بالکل، یہ اسمگل ہوتی ہیں ایران اور افغانستان سے مختلف قسم کی اشیاء ہے جس کے اندر آپ چھالیاں سمجھیں اور ٹائرز بھی ہیں، اس میں پلاسٹک بھی ہے، اس میں غذائی اجناس بھی ہیں، ڈرائی فروٹ ہے، ڈرائی ملک ہے اور دیگر اس طرح کی دوسرے مسالے ہیں اور اس طرح سے مختلف الیکٹریکل آئٹمز بھی ملے ہیں. یعنی متعدد قسم کی اور انڈین گٹکا ماوا جو پاکستان میں ہمارے شہر میں کراچی میں وہ زہر کھولنے کے لیے نوجوانوں کی رگوں میں، تو یہ گٹکا ماوا جو ہے ان کو نقصان پہنچانے، ان کی صحت تباہ کرنے کے لیے جو انڈیا سے جو آ رہا ہے اس کی بھی ہم نے بڑی مقدار الحمدللہ کانفسکیٹ کی ہے. زبردست. اچھا عارف صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ دیکھیں ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ریکارڈ کا حصہ بھی بن جائے. آپ نے جہاں جہاں کارروائی کی وہ ہاٹ اسپاٹس بتا سکتے ہیں کماڑی کے کون کون سی جگہیں تھیں اور کتنی بڑی گودام تھے، کتنے بڑے بڑے پیمانے پہ یہ رکھا جا رہا تھا سامان جو پورے کراچی اور صوبے اور پورے ملک میں جانا تھا؟ جو ہے دیکھیں بیسیکلی کماڑی جو ہے وہ ہب چوکی کے راستے بلوچستان سے کراچی اور صوبہ سندھ میں داخل ہونے والی ٹریفک کے لیے جو ہے وہ ایک سٹارٹنگ پوائنٹ ہے، ایک انٹری پوائنٹ ہے. تو انٹری پوائنٹ کے اوپر آپ کارروائی کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ پورے صوبے میں جانے والا مال، مختلف ڈیسٹینیشنز پہ جانے والا مال آپ کو ملے گا. اس میں ہب چوکی ہے، موچکو ہب چوکی کی طرف سے آنے والا جو ہمارا موچکو چوکی ہے، اس کے علاوہ کچھ کچے راستے ہیں ان پر ہم نے کریک ڈاؤن کیا. سعید آباد کے علاقے میں سعید آباد ٹرمینل اور اس کے اطراف میں سوفٹ روڈ اور دیگر جو مارکیٹس ہیں ان پر کریک ڈاؤن کیا. اس کے علاوہ اسی روٹ کے اوپر جو مزید تھانے پڑتے ہیں ہمارے، چاہے وہ مدینہ کالونی ہو، چاہے وہ آگے شیر شاہ ہو، سائڈ تھانے ہوں، یعنی الحمدللہ تقریباً ضلع بھر میں تمام تھانے جو ہیں اس کے اندر. زبردست. عارف صاحب میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کیونکہ ایک تو ہوتا ہے جو راستے سے جو آ رہی ہیں چیزیں گاڑیوں کی ذریعے، ایک تو وہ کاروائی، کچھ گودام بھی ملے ہیں کسی جگہ پر کہ بڑے بڑے پیمانے پہ گودام بھرے پڑے ہوں؟ جی ہاں بالکل گودام ملے ہیں، بڑی کوانٹیٹیز کے گودام تھے، سعید آباد کے ایریا میں ہوں یا وہ موچکو کے ایریا میں ہوں، ماری پور کے ایریا میں ہوں. ہم نے اس میں خود اور کسٹمز حکام، انفورسمنٹ اور انٹیلیجنس اور اس کے علاوہ باقی جو دیگر حساس ادارے ہیں ان کے ساتھ اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ سب کے ساتھ مل کے متعدد آپریشن کیے ہیں، کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. آخری سوال عارف صاحب میں یہ جاننا چاہوں گا اور یہ ایک خاص طبقہ ہے جو ذہنوں پہ ایک سوال اٹھا رہا ہے کہ دیکھیں جی ابھی تو نگراں حکومت ہے، بیک سپورٹ ہے، بہت سارے معاملات ہیں اس کے کار فرما کہ کل کو منتخب حکومتیں آ جاتی ہیں تو کوئی رکاوٹ آتی ہے اور اس کو کیسے دیکھیں گے کہ آئندہ اس کا ایسا ٹھوس اقدام ہو کہ یہ اسمگلنگ باقاعدہ جڑ سے ختم ہو اور وطن عزیز کو جو ہے جس طرح نقصان پہنچا ہے وہ نقصان ختم ہو اور فائدہ پہنچنا شروع ہو. یہ ہماری کمانڈ کا اور ہماری پولیس کا بالکل یہ فرم ریزالو ہے کہ یہ آج نہیں، ایک دن نہیں، یہ کنٹینیوڈ پریکٹس ہوگی اور اس میں تمام ادارے اور تمام ٹیئرز آف گورنمنٹ ساتھ شامل ہیں. تمام کی یہ 0 ٹالرنس پالیسی ہے جس کے اوپر ہم عمل کر رہے ہیں اور کسی قسم کا کوئی اس میں پریشر نہیں، بلکہ یہ تمام جو ہے وہ ایک کوآرڈینیٹڈ اور ایک آپس میں کوآپریشن کے ساتھ ہونے والی ایفرٹ ہے جس کے الحمدللہ آپ نتائج دیں. بہت شکریہ عارف صاحب، بہت شکریہ اپنا موقف دینے کے لیے اور بتانے کے لیے. ناظرین میں بتا رہا ہوں نا کہ کروڑوں روپے مالیت کے یہ جو معاملات ہیں اس شہر کے اندر، بلیک مارکیٹ جو ہے اس کے اندر یہ سارا سلسلہ جاری ہے. قومی خزانے جس سے میرے اور آپ کے سارے مسائل حل ہونے ہیں
وہ لوگ جو کہتے ہیں نا کہ جی خزانے میں پیسہ نہیں ہے، آپ کے بلدیاتی مسائل، کیوں پیسہ نہیں ہے، فنڈز نہیں ہیں، آپ دیگر جگہیں محکموں کو کھنگالیں گے نا تو جو رونا آتا ہے نا سامنے کہ جو ایک عام آدمی کے براہ راست مسائل ہیں، وہ براہ راست میں جو مسئلہ رکاوٹ بنتا ہے اس کے اندر جو چیزیں پیچھے نکل کر آتی ہیں، وہ کہتے ہیں جی فنڈز نہیں ہیں، ہم بڑے بڑے پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے فنڈز درکار ہے۔ وہ جو فنڈز ہیں وہ کیسے، وہ ادھر آئیں گے قومی خزانے میں یا جمع تو ہونا شروع ہوں گے؟ اب آپ مجھے بتائیں کہ ایک تاجر اس لیول پہ آ کے ٹیکسز جو دے رہا ہے وہ کون ہے؟ وہ بیوقوف ہے؟ وہ کیا کرے پھر؟ وہ سر نہ پیٹے؟ اتنے عرصے سے جو سلسلہ جاری تھا اس شہر کے اندر کہ مکمل طور پہ ایک بلیک مارکیٹ قائم تھی جس کے اندر اتنی آزادی تھی کہ جس کا جو دل آ رہا ہے وہ کر رہا ہے، اپنی جیبیں بھری جا رہی ہیں، تو اس کے اوپر کارروائیاں ہم نے سنوائی کہ کس طرح بتائی جا رہی ہیں۔ ایس ایس پی کے ماڑی تھے، وہ بتا رہے تھے کروڑوں روپے کی مالیت کا سامان جو ہے وہ برآمد کر رہے، نہ صرف راستے سے بلکہ گوداموں سے۔ تاجر رہنما ہے عتیق میر صاحب، وہ اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں، میں ان سے بھی جان لیتا ہوں کہ ایک طرف پولیس کہہ رہی ہے کہ ہم کارروائیاں کر رہے ہیں، تو یہ جو تاجر برادری ہے، جو مقامی تاجر برادری ہے جو اسی مارکیٹ کے اندر اپنا سامان بیچتی ہے، بہت اہم سوال ہے کہ ان کو پہلے کیا مسائل کا سامنا تھا اس اسمگلنگ کی وجہ سے، میں یہ جاننے کی کوشش کروں گا اور ناظرین تک پہنچاؤں گا، اور اب یہ جو اسمگلنگ کے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں اس کے بعد ان کو کیسا محسوس کر رہے ہیں، ان کا کیا رد عمل ہے، ان کا کیا موقف ہے؟ عتیق میر صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ اسمگلنگ کے خلاف تو بڑی کارروائیاں چل رہی ہیں۔ دیکھیں، بہت ہی غیر مؤثر، غیر سود مند اس وقت اگر میں بڑے دکھ کے ساتھ آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ جتنا مال مختلف ذرائع سے ملک میں اسمگل ہو کے پہنچ چکا ہے، مختلف گوداموں میں، مختلف دکانوں میں، اگر 6 ماہ تک نیا مال نہ بھی آئے تو یہ ختم نہیں ہو سکتا۔ اور دوسری بات، یہ جو پورا ایک نظام اسمگلنگ کا، یوں سمجھے کہ ایک قانونی جو طریقہ کار ہے امپورٹ کا، اس کے پیرلل یہ اتنی مضبوطی کے ساتھ کھڑا ہے کہ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ شاید اتنی مالیت کا مال تو امپورٹ نہیں ہوتا ہوگا جتنا اسمگل ہو کے آتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اب تو سوشل میڈیا پر بہت کھلی ویڈیوز جاری ہوتی ہیں، اس میں جب مال انٹر ہوتا ہے ملک کے کسی بھی سرحدی علاقے سے، تو وہاں ایک پورا سسٹم موجود ہے، راستے میں جگہ جگہ چنگیاں موجود ہے، پھر اس کا شہروں میں پہنچ جانا یہ بات ثابت کرتا ہے، اور بڑے شہروں میں، کراچی جیسے شہر میں، کراچی جیسے شہر میں جو کافی فاصلے پر، اگر آپ افغانستان کے بارڈر کو دیکھیں، ایران کے بارڈر کو دیکھیں، اور اس کے بعد پھر دیگر جہاں جہاں سے بھی یہ مال ملک کے اندر داخل ہوتا ہے، اس میں رکاوٹیں تو دیکھیں جو سرکاری طور پر لگائی گئی ہیں، وہ ساری رکاوٹیں معاون و مددگار ہیں اسمگلنگ کے بعد سے۔ اس سے زیادہ ضرورت کیا ہو سکتی ہے علی بھائی کہ اس وقت بھی کراچی میں بہت سی مارکیٹیں علل اعلان اسمگلڈ مال کی وہ قائم ہو چکی، اور کھلے عام وہاں اسمگلنگ کا سامان بکتا ہے۔ یہ اس لیے بھی کامیاب ہو گیا کہ جو ملک میں مہنگائی بڑھتی گئی، ٹیکسیشن کا جو نظام ہے وہ لوگوں کی برداشت سے باہر ہوا، اشیاء کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھ گئیں، تو لوگوں کے پاس بھی اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں تھا کہ وہ اسمگلنگ۔ اچھا ایک بات بتائیں نا میر صاحب، میں یہ جاننا چاہوں گا، دیکھیں نا اس پروگرام کے ذریعے اگر ہم ایک عام آدمی کو اور سمجھانا چاہیں، اور اس پروگرام نے مطلب بتانا چاہیں کہ اس سے نقصان کس سطح پر جا کر ہوا ہے، اس کے نتائج کتنے بھیانک نکلے ہیں ایک تاجر کو، تو کوئی اگزامپل دے کے آپ سمجھا سکتے ہیں کہ جی 1000 روپے میں آپ ٹیکس بھی دے رہے ہیں، ساری چیزیں دے رہے ہیں، مارکیٹ کا آپ کی جو سامان ہے وہ خریدا نہیں جا رہا، باقی دوسرا جو چور دروازے سے آ رہا ہے اس کا سامان بھی بک رہا ہے، تو کیا کہنا چاہیں گے؟ کوئی چیز ہے کتنا نقصان ہوا ہے تاجروں کو جو ٹیکس پیئر ہے وطن عزیز کا؟ نقصان جو تاجروں کو پہنچ رہا ہے وہ یہ کہ اگر میرے سامنے ایک دکان اسمگلنگ کا سامان بیچ رہی ہے اور اس کے سامنے میں قانونی طریقے سے امپورٹ کرتا ہوں اور وہی سامان میں اپنی دکان میں فروخت کے لیے رکھتا ہوں، تو میں نہیں بیچ سکتا۔ خریدار کو اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ یہ قانونی طریقے سے منگوایا گیا ہے یا نہیں۔ خریدار صرف یہ دیکھتا ہے کہ ایک دکان پر ایک ہی چیز 500 روپے کی ہے اور دوسری دکان پر 300 روپے میں بک رہی ہے، تو وہ خرید لے گا، وہ اسمگلنگ کا مال خرید لے گا۔ دوسری طرف
मुल्क खोखले हो जाते हैं, मुल्क की मैशत का बट्टा बैठ जाता है जब इतना बड़ा नेटवर्क स्मगलिंग का कायम हो जाए। ये स्मगलर्स यूं समझे कि जैसे किसी इंसानी जिस्म में खून चूसने वाली जोकें होती हैं जो उसे लागर कर देती हैं, उसे बिल्कुल मुर्दार कर देती हैं। इसी तरह स्मगलिंग जो माजी में भी रही, लेकिन अब जो इसका दायरे कार बढ़ चुका है, इसे रोकना होगा। इनके लिए बदतरीन सजा इन्हें देनी होगी। अगर इसको ना रोका गया तो देखिए टैक्सेशन का कोई फायदा नहीं, इंपोर्ट कानूनी तरीके से इंपोर्ट का भी कोई फायदा नहीं। मैं एक और बात कहता चलूं, जब हम स्मगलिंग की बात करते हैं, बॉर्डर से आने वाले सामान की, कस्टम के जरिए जो सामान आता है वो खेपिए कहते हैं, एयरपोर्ट से भी आता है, सी पोर्ट से भी वो सामान आता है, उस पर उनके बाकायदा फिक्स है एक रेट। बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं और बहुत बड़ी निशानदेही कर रहे हैं। बिल्कुल मुझे अंदाजा है इस चीज से का। बड़ा माफिया इस मुल्क में दूसरा नहीं है, ये अंदाजा कर लें। मोबाइल फोन आ रहे हैं और दीगर ये इलेक्ट्रॉनिक मार्केट भी इस तरह। हाँ, एक कंटेनर जिस पे आपने टैक्स बचा लिया, आपने रिश्वत देकर किसी अप्रेजर को, कस्टम ऑफिसर को, वही कंटेनर कि अगर उससे टैक्स लिया जाए तो उसकी कीमत दुगनी हो जाती है, उस माल की कीमत दुगनी हो जाती है। तो ये इस माफिया को कौन रोकेगा? अच्छा, हम ये भी तो देखते हैं, मगर एक मामला ये भी है मीर साहब, ये भी देखें, मैं इसलिए आपको पसंद भी करता हूँ जाहिर तौर पे, आप खुल के बोलते हैं और जम के बात करने के जो हैं वो कायल हैं, उसके कायल हैं, मैं इसलिए भी आपको जाहिर तौर पे पसंद करता हूँ। ये सवाल मैं आपकी तरफ दे रहा हूँ, उसका जवाब मैं चाहूँगा कि आप बड़े बेहतर अंदाज में मुझे पता है देंगे कि जब यही कस्टम के इदारे कभी हमें कार्रवाई करते दिखाई देते हैं तारक रोड के जगहों पे या जेल चौरंगी के अतराफ की जगहों पे या हाईवे की तरफ या मुख्तलिफ ऐसे ही मुकामात पर, मैं क्या क्या नाम लूँ, सबको सबका पता है, तो वहाँ पर हमने ना गोलियों की तड़तड़ाहट की गूंज भी सुनी है, हमने ये मामला देखे हैं कि वो मैदान जंग भी बन गया है और हमें खबर चलानी पड़ती है कि जी ताजिर बिरादरी जो है वो सरापा एहतिजाज हो गई है, वो ताजिर बिरादरी जो है वो लाठी सोटे लेके जो है ये सड़कों पर आ गई है। तो ये ताजिर बिरादरी फिर कौन है? ये इसको आप अपने से अलग क्यों नहीं कर रहे? देखिए, नहीं पता होता किसके पास माल किस तरह आया है, इसलिए कि जो कस्टम से जो कानूनी तरीके से जो माल आता है वो भी उन्हीं कंटेनर्स में आता है, जो स्मगलिंग के जरिए आता है वो भी बहुत बड़ी तादाद में कंटेनर्स पे, ट्रकों पर, मार्केटों में पहुंचता है। तो ये इसके बारे में बाकायदा रेकी की जाती है। लेकिन मैं जो दूसरी बात करने चला हूं, यकीनन इनको इनके खिलाफ कार्रवाई कस्टम की होनी चाहिए, लेकिन ये क्या तरीक़ाकार है कि आधी रात को पूरी टीम, कभी कभी 100 लोग होते हैं, उनके साथ रेंजर्स भी, पुलिस भी, ये गोडाउन्स के ताले तोड़ते हैं और उसके बाद 10-10, 12-12 ट्रक माल का उठा के ले जाते हैं। होना तो ये चाहिए कि जिनका माल स्मगल्ड है उन्हें सजा हो। होता क्या है, वो माल बट जाता है। मिसाल के तौर पे अगर 10 कंटेनर माल बरामद हुआ है तो 5 छोड़ दिए जाते हैं, 5 रख लिए जाते हैं। तो ये मुल्क के लिए छापे पड़े। कस्टम की इस जो खूनख्वार टीम है, ये वो पैसा घर क्यों ले जाए, ये क्यों रिश्वत ले उनसे, ये क्यों वो माल? आप ये समझते हैं कस्टम अपना किरदार बेहतर अंदाज में अब तक करती आई है? मैं सवाल दोहराइएगा। मैं कह रहा हूं कि आप बहैसियत ताजिर और ताजिर बिरादरी और उसके रहनुमा, आप ये समझते हैं कि कस्टम अपना काम बड़े बेहतर अंदाज में करती आई है अब तक? कतई नहीं, कतई नहीं। ये देखिए, एक माल आपका कानूनी तरीके से अगर आपने इंपोर्ट किया है, अगर इनकी नजर में वो नहीं जचता, इनसे आपका सौदा नहीं बनता, तो वो माल आपका वो गलत है, गैर कानूनी है। और अगर वो स्मगल्ड है और इनके साथ आपने साजबाज कर ली, तो फिर उसको कोई पूछने वाला नहीं है। कस्टम में आप चले जाएं, स्मगल्ड माल के छापों के बाद या जब्त होने के बाद कोई सुनवाई नहीं, कोई सुनने वाला नहीं। जिस डेस्क पे बैठ जाएं वो आपसे सौदा करेगा, सौदा बन गया तो फिर आपको कुछ माल मिल जाएगा। क्योंकि देखिए ना मीर साहब, अभी एक खबरें ये भी गर्दिश कर रही है कि वो अफसरान जो मुलव्विस हैं, जो मुख्तलिफ इदारों में बैठे हैं, जो स्मगलर्स के सहूलतकार थे, जो काली भेड़ें हैं मुख्तलिफ इदारों के अंदर मौजूद, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। इस कमेंट को, इस मामले को कैसा देखते हैं ताजिर बिरादरी, ताजिर रहनुमा के तौर पे?
सवाल तो अली ये पैदा होता है, सजा कौन देगा? सजा कौन देगा? हर हाथ किसे वकील करें, किससे मुंसिफी चाहें, क्या बात। जिसको देखो काली भेड़ों में अगर कोई एक सफेद भेड़ मौजूद है भी तो वो सिवाय कसाब तो के सर यही तो चलने वजह के- है ना, यही तो फिर मीर साहब वजह है ना, आज इस मुल्क, इस वतन अजीज को सब ने मिलकर किस नहज पे पहुंचा दिया है और आज भी मुल्जिमान की तलाश हो रही है। आप क्या समझते हैं? मेरा तो बड़ा दिल दुखता है इस चीज के ऊपर कि आज भी इस नहज पे एक दिन में तो नहीं हो गया, एक रात में, चंद रातों में तो ये मामला नहीं हो गया, एक अरसा लगा ना इसके ऊपर, इस नहज पे ले जाने के ऊपर, कि आज एक आम शहरी भी बिलबिला रहा है, आज एक ताजिर भी बिलबिला रहा है, आज एक जो नौकरी पेशा फर्द है, अफराद हैं, खानदान है, वो भी बिलबिला रहे हैं। देखिए, ये तो जब बेखनी करते हैं आप किसी जुर्म की, किसी वॉलेशन की, किसी की भी, जब आप उसकी रोकथाम करते हैं तो वो इब्तिदाई मरहले पे होती है। आप पौधे को तो उखाड़ के फेंक सकते हैं, लेकिन जब वो तनावर दरख्त बन जाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई बहुत मुश्किल हो जाती है। कभी कभी वो तनावर दरख्त काटने के दौरान आप पर भी आम गिरता है। इस वक्त पूरा सिस्टम एक कायम हो चुका। अच्छा, मेरा एक, आप मीर साहब एक सवाल इसका भी जवाब दे। देखिए ताजिर ना ये भी बड़ा शिकवा करते हैं कि जी ये जो पॉलिसीज बनती हैं ना, ये बड़ी वक्ती तौर पे होती हैं, हम ये देखते हैं, इस पे भी कमेंट कीजिए ना, कि मतलब हमें बताएं ना कि भाई एक कानून बना हुआ है, उसमें कभी नरमी हो जाती है, कभी सख्ती हो जाती है। अफगान बाशिंदे जो गैर कानूनी तौर पे मुकीम है, उनके खिलाफ एक अहम कार्रवाइयाँ जा रही हैं, माजी में नहीं थी। इस तरह बहुत सारे मामलात हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर कभी सख्ती होती है, कभी नरमी। तो ये जो देरपा पॉलिसी बननी चाहिए, मतलब कुछ जगहों पे तो हमें बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टैंड नहीं लेना चाहिए। आप क्या समझते हैं, ये भी कहीं ना कहीं नुकसानदेह साबित नहीं हुआ वतन अजीज के लिए? देखिए, जब कार्रवाई करने वाले को पता है कि ये जुज्व वक्ती है और उसकी नियत भी सजा देने की नहीं है, सिर्फ कार्रवाई की है, तो ये कभी भी जुर्म खत्म नहीं होता। देखिए, दुनिया में एक मिसाल मौजूद है कि जब कानून हरकत में आता है तो जुर्म खत्म होता है, जुर्म की जड़ें कट जाती हैं। लेकिन एक तो आपकी नियत नहीं है कि आप हकीकी ये दिखावे के ऑपरेशन है जितने भी इस वक्त मुल्क पे चल रहे हैं। मीर साहब, मैं एक और सवाल ना इसके ऊपर जो आपने कमेंट किया ना, ये दिखावे का, मैं ये कहता हूँ निगरान हुकूमत है, मुंतखब हुकूमत नहीं है अभी, तो निगरान हुकूमत में दिखावे का ही सही कहीं ना कहीं एक्शन लिया जा रहा है, कहीं ना कहीं बात हो रही है, कहीं ना कहीं मामला सामने आ रहे हैं। तो ये जो मुंतखब अवामी नुमाइंदे जब ऐवान में जाते हैं तो सवाल ये पैदा होता है कि फिर वहाँ कहाँ गलती हो रही है, कौन गलती कर रहा है? क्योंकि फिर मुंतखब जमहूरियत की बातें होती है ना फिर ऐवान में जाने वाला। तो फिर ये तो देखें ना, फिर ये हम किस तरह समझे? मेरी बात मेरे ख्याल से आप समझ गए मैं जो कहना चाह रहा हूँ। अली, बदकिस्मती की बात यह है कि जिन्हें आप मुंतखब नुमाइंदे कहते हैं वो अवाम के मुंतखब नहीं होते, मखसूस कुव्वतों के आलाकार होते हैं, उनके पसंदीदा होते हैं। यही सबब है कि हमारे यहाँ इंतखाबात भी एक ढोंग है। अच्छा। पहले ही चुन लिया जाता है कि किसे मनसब इख्तिदार पे बिठाना है। हाँ। उसके बाद इलेक्शन होते हैं। इलेक्शन तो एक खाना पुरी है, इससे ज्यादा इलेक्शन की हैसियत क्या है? सिलेक्शन होते हैं। तो यही सबब है कि हमारे यहाँ या तो फिर पूरी तरह जमहूरियत को आप लपेट दें, आमरीत को मुसल्लत कर दें, कि इसलिए कि जमहूरियत की आड़ में अगर आमरीत होगी तो ना वो तीतर होगा ना वो पटेल। तो एक चीज लागू हो जाए, या खुली आमरीत हो या एक साफ शफाफ जमहूरियत हो, लेकिन ऐसा नहीं है। यही सबब है कि अवामी नुमाइंदे में मायूस करते हैं। बहुत शुक्रिया मीर साहब, बहुत शुक्रिया तफसील अपना मौक़िफ़ जो है वो देने के लिए, और बड़े ही खुले और वाज़े अल्फाज में मीर साहब जो है वो बात करते हैं, ताजर रहनुमा थे, खुल के बात कर रहे हैं, क्योंकि एक आम इशू है, वतन अजीज़ का मामला है, मामूली बात नहीं है। मईशत किस लहज पे पहुंच गई है, उसी के ही असरात हैं कि आज बिल्स की जो हम टैक्सेस की मद में और दीगर चीज़ों में जो बिल्स पहुंचे हैं कि एक आम आदमी अपना घर चलाने जोगे नहीं रहा, एक आम आदमी अपनी यूटिलिटी बिल्स को पूरा करने के लिए उधार ले रहा है। कभी ज़िंदगी में कभी तसव्वुर नहीं किया था लोगों ने कि कभी उधार लिया जाएगा इन बिल्स के लिए, मगर आज लेना पड़ रहा है। लोगों के पूरे महीने के जो मामलात हैं वो धर्म भरम होकर रह गए हैं। राशन खरीदें, बिल्स दें, बच्चों की
فیسیں ادا کریں، بیمار غلطی سے کوئی ہو جائے تو اس کے اوپر جو ہے وہ معاملہ کیا جائے۔ ناظرین، بہت ہی تلخ حقائق ہیں جس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں اپنے اس پروگرام کے اندر، کراچی ٹوڈے کے اندر۔ میں اب کاٹی کے جو صدر ہیں، پریزیڈنٹ ہیں، میں ان سے بھی بات کروں گا۔ فراز الرحمان صاحب بھی اس وقت ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ مقامی تاجر جو ہیں وہ کس طرح پریشان ہیں، عتیق میر سے میں نے بات کروائی۔ سر، آپ کا کیا موقف ہے؟ کیونکہ ابھی ہم نے ایس ایس پی کیماڑی سے بھی بات کی تھی، جو اس وقت کروڑوں روپے مالیت کے اس وقت کاروائیاں چل رہی ہیں، جس میں کروڑوں روپے مالیت کے جو نان کسٹم اور اس کے اوپر حوالے سے جتنے بھی سامان ہیں وہ ضبط کیے گئے ہیں۔ آپ اس کاروائیوں کو کیسا دیکھتے ہیں؟ میرا یہ سوال ہے۔ اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مستقبل قریب میں کیا ہوگا، اس سے نتائج مل رہے ہیں یا نہیں مل رہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ ابھی جو سب سے اہم چیز ہے کہ ایٹ لیسٹ دیر آئے درست آئے یہ کارروائی شروع ہوئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے اسمگلنگ کی روک تھام کے بغیر جو ہے ملک ترقی کی راہ پہ گامزن نہیں ہو سکتا۔ چاہے وہ دونوں بارڈرز کی طرف سے جو ہے جو بھی معاملات ہو رہے ہیں ان کو میرے حساب سے کور آؤٹ ہونا چاہیے، ورنہ ہمارا لوکل انڈسٹریز جو ہے وہ سروائیول اس کا مشکل ہو جائے گا۔ ذرا مجھے یہ بھی بتائیں نا فراز الرحمان صاحب، کہاں کس طرح یہ جو آپ لوکل انڈسٹریز کی بات کر رہے ہیں، لوکل صنعت کار کی بات کر رہے ہیں کہ وہ تباہ ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، وہ کن کن بنیاد کے اوپر کس کس طرح کے مسائل کا سامنا اس کو کرنا پڑتا ہے، تاکہ ناظرین اور متعلقہ ادارے تو سنیں نا آپ کی بھی بات؟ جی، بات یہ ہے کہ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو پچھلے دنوں جو ہو رہا تھا برباد ہو جائے گا نہیں، برباد ہو گیا تھا۔ اب جو ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ ابھی چونکہ انہوں نے جو ہے یہ کریک ڈاؤن کیا ہے، اس سے امید کرتے ہیں کہ وہ انڈسٹریز دوبارہ بحال ہوں گی، اور یہ اسمگلنگ کی روک تھام کی وجہ سے جو مینوفیکچر ڈیمیج ہو رہے تھے، جو لیگل امپورٹ کرنے والے ہیں ڈیمیج ہو رہے تھے، ان کو جو ہے وہ یقینی طور پہ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں بہتری کی طرف کچھ مثال دے کے سمجھا سکتے ہیں کہ کہاں کہاں کس کس طرح کے صنعت کار کس کس طریقے سے مسئلے کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا؟ جیسے آپ ایک مثال لے لیں، آئل انڈسٹری ہے۔ اب آئل کی جو پیکیجنگ ہے، پیکیجنگ کے ساتھ جب ایران کا آئل یہاں آ کے مارکیٹ میں سیل آؤٹ ہو رہا ہوتا ہے کوکنگ آئل، تو وہ کوکنگ آئل کی جو آپ کی لوکل انڈسٹری ہے اس کو ڈیمیج کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، جو ٹیکس دے رہی ہے، جو قومی خزانے میں تھوڑے بہت پیسے دے رہی ہے۔ ایزی منی کی طرف آ جاتے ہیں اور ٹریڈر کی طرف آ جاتے ہیں، تو لوگوں کا جو کانسیپٹ ہے نا وہ اس پہ سے ہٹ جاتا ہے کہ جی ہم نے جو ہے وہ پہاڑ کھودنا ہے اور پھر پانی لانا ہے اور پھر کرنا ہے، وہ محنت سے پیچھے بھاگنے لگتے ہیں، ان کو ایزی منی ملنے لگتی ہے۔ جو آئل پڑا ہوا ہے ڈبوں میں پیک کرو اور دینا شروع کرو، اور آسانی نہ کوئی ٹیکس نہ کوئی چیز۔ جی جی جی، بالکل آسانی ہے، آپ نے ساتھ دیا اور پھر آپ نے اس میں ٹنوں میں بھی مارجن رکھا اور باقی تمام چیزیں۔ بارڈر ٹریڈ اچھی چیز ہے، ہونی چاہیے، مگر لیگل بارڈر ٹریڈ ہونی چاہیے۔ اس کو اس طریقے سے کیا جائے کہ جی جو بھی عناصر اس کے اندر ملوث تھے، جو ماضی کے اندر جو ہے وہ یہ تمام ایکٹیویٹیز کراتے تھے، چاہے وہ کسٹم اہلکار ہوں، چاہے وہ دوسرے اداروں کے اندر ادارے ہوں، سیکیورٹی ادارے ہوں، ان کو سخت کارروائی بھی کرنی چاہیے، کیونکہ یہ صرف اور صرف ٹریڈر کی غلطی نہیں ہے، یہ ان اداروں کی بھی غلطی ہے۔ اگر فرض کریں کہ جی ایس بی سی اے جو ہے وہ ایک نقشہ پاس کر کے دیتا ہے اور بعد میں وہ ٹوٹتا ہے، تو ایس بی سی اے کو تو چھوڑ دیا جاتا ہے اور اس کے افسروں سے بھی پوچھ تاچھ نہیں ہوتی، جبکہ وہ بلڈنگ توڑ دی جاتی ہے، اور ایسے ماضی میں واقعات آپ کے سامنے آئے، ابھی بھی آ رہے ہیں فراز صاحب، بالکل مناسب بات کر رہے ہیں۔ ایک جو وہ ہے اعتماد، وہ بھی بحال نہیں رہتا۔ تو اس لیے بات یہ کہ ہماری اپنی اگر غلطیاں ہیں، ہم جو چھاپے مار رہے ہیں اس وقت، اور چھاپے جو ہم نے لوکل ویئر ہاؤسز میں مارنا شروع کر دیے ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ شور مچانے کے لیے، میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اچھی چیز ہے۔ اچھا، بات یہ کہ آپ کو پہلے بارڈر پہ روکنا چاہیے نا، آپ شہر کے اندر آنے کے بعد ویئر ہاؤسز پہ حملہ کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے آپ نے سب کو بائی پاس کر دیا اور کسی کو نقصان دینے کے بجائے آپ اس ٹریڈر کو نقصان دے رہے ہو، جو ٹریڈر جو ہے وہ اس ایکٹیویٹی میں انوالو ہی نہیں ہے۔ چلے بہرحال آپ کا موقف ہے، مگر معاملہ یہ ہے کہ ایک چیز نان کسٹم پیڈ ہے، آپ یہ نہیں سمجھتے کہ اس کو بھی معلوم ہے؟ یہ گارنٹی بھی نہیں ہوتی نا، بعض دفعہ جب دکانوں پہ چھاپے مارے جاتے ہیں اور مال اٹھا کے لے لیا جاتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ آپ سے جو ہے وہ ایویڈنس مانگتے ہیں کہ جی آپ پروف کریں کہ یہ مال آپ کا جو ہے لیگل ہے، جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ ان اداروں کو چاہیے کہ جی یہ آپ کا اللیگل مال ہے، آ جائیں جی آپ بھی آ جائیں اور یہ ضبط کریں۔ دیکھیں وہی میں آپ کو بتا رہا ہوں، دیکھیں آوے کا آوے بگڑا ہوا ہے۔ ابھی جو صورتحال ہے، میں ایک جگہ تو کہہ رہا ہوں کہ جی بہت اچھی چیز ہے اور بہت اعلیٰ چیز ہے، مگر اس کے اندر جب شہر کے اندر آنے کے بعد
جو آپ دکانداروں کے ساتھ یا کوئی بھی ڈپارٹمنٹل اسٹور ہے اور وہاں پہ جا کے آپ کہتے ہیں کہ جی یہ چیز جو ہے اس کی فلاں دکھائیں، یہ چیز کی فلاں دکھائیں، تو ڈیفینیٹلی وہ سیل در سیل ہوتا ہوا آیا ہے سپلائر کے تھرو تھا. اس کے اندر ڈائریکٹلی ٹریڈر جو شاپ کیپر ہے وہ انوالو نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کا ایک عمل یہ ہوتا ہے کہ جی آپ جو لوگ انوالو ہیں آپ وہاں تک کو پہنچیں. ٹھیک ہے نا. یا آپ وہاں سے ہی راستہ کٹ کر دیں کہ جی آئندہ ان کو جو ہے یہ سپلائیز ملے ہی نہیں. تو فراز الرحمان صاحب، یہ جو آپ کے پاس اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ آتے رہے ہیں کاٹی اور دیگر فورمز پہ بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں آپ لوگوں کی، ماضی میں بھی ہوتی رہی ہیں وزراء سے اور اتھارٹیز سے اور کنسرن تمام لوگوں سے، تو یہ رائے آپ نے ان کو نہیں دی، یہ مشورہ کہ جی اگر کرنا ہی ہے تو بارڈر سے ہی لیگل ٹریڈ کر دو؟ نہیں، لیگل ٹریڈ تو ہوتا ہے نا. لیگل ٹریڈ کی چھتر چھایا میں تو یہ انلیگل ٹریڈ ہو رہا ہوتا ہے نا. تو اس کو باقاعدہ ایک نظام کے تحت تو کبھی یہ مشورہ دیا آپ نے؟ یہ انلیگل ٹریڈ تو آپ کا بائی پورٹ بھی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا. اگر فرض کریں کہ کوئی انسان جی ڈی کے اندر خود بٹ کر رہا ہے، کوئی معاملات کر رہا ہے اور پھر وہ جو ہے جی ڈی پورٹ سے باہر نکل رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی تو اسمگلنگ کاؤنٹ ہوگی نا. زمین، سمندر اور ہوا، ایئرپورٹ جس طرح ہم بات کر رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں فراز الرحمان صاحب. بہت شکریہ تاجروں کا جو موقف ہے دینے کے لیے، بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا بھی موقف دیا. تاجر برادری تھی بھائی، یہ کاروائیاں ایک طرف قانون نافذ کرنے والے ادارے کر رہے ہیں. آج میں نے پروگرام میں سوچا کہ تاجروں سے تو پوچھا جائے جن کے لیے یہ معاملات کیے جا رہے ہیں، کیونکہ معیشت کو بہتر بنانا ہے نا. معیشت کو بہتر بنانے کے لیے تاجر برادری کو ایک کردار ہوتا ہے. تاجر برادری وی آئی پی تصور کی جاتی ہے. ان کے ساتھ جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ سامنے رکھا ہے تاکہ ان سے موقف لیں. ان کے موقف بھی ہم نے آپ کو سنا دی ہے، جو کاروائیاں کی جا رہی ہیں ان کے موقف بھی. البتہ یہ ہے کہ اب مستقبل قریب میں اس کے نتائج ایک عام آدمی کو کب ملیں گے، یہ ایک سوال ہے جو اس وقت بھی عام شہری کے ذہنوں میں اٹھ رہا ہے، اور بالخصوص جو ہمیں سن رہے ہیں ان کے ذہنوں میں بھی اس وقت یہی چیز اٹھ رہی ہوگی. ناظرین، ہم بریک پہ جا رہے ہیں، پھر حاضر ہوتے ہیں کہ امپورٹنٹ سٹوری ہے وہ ڈسکس کریں گے.